माहे रमजान यूं आ गया, बनके रहमत ये फिर छा गया। कैसे तुझसे करूं सामना, गिर रहा हूं जरा थामना। اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك الورد والنور كله لا نحصي الصلاة عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم اغفر لنا وارحمنا، اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. يا الله ما يمنع حكم عفرنا، يا الله رحمك اكرمك عافيت كما عفرنا. يا الله العالمين آپ کی محبت عطا فرما، آپ کے رسول کی محبت عطا فرما، شریعت کی محبت عدم میں عطا فرما، اور شریعت کی محبت ہمارے دلوں میں جاگزی فرما. یا اللہ قدم قدم پر شریعت کی رعایت کی توفیق عطا فرما. یا الہ العالمین ہمارے ظاہر کو ہمارے باطن کو سنوار دے، جہاں ہم ظاہر کی فکر کرتے ہیں یا اللہ ہمیں باطن کی فکر عطا فرما، ہماری مسکرات میں حیا پیدا فرما، شرم پیدا فرما. یا الہ العالمین ہماری مسکرات کے لباس کو لباس تقوی عطا فرما، یا اللہ لباس تقوی انہیں عطا فرما، ظاہر سے باطن کی طرف انہیں پھرا دے. یا الہ العالمین ہمارے یا اللہ اب یہ جو رمضان المبارک کا مہینہ آ رہا ہے، یا اللہ اس کی قدر کی توفیق عطا فرما، ان ایام کی قدر کی توفیق عطا فرما. یا اللہ ہمیں محاسبہ کی توفیق عطا فرما. یا الہ العالمین ملک کے حالات کو درست فرما، ملک کے حالات کو درست فرما. یا الہ العالمین ملک میں امن پیدا فرما، شانتی پیدا فرما. یا اللہ مسلمانوں کے روزگار میں برکت عطا فرما، بے روزگاروں کو روزگار عطا فرما، جو بے نکاح انہیں نکاح عطا فرما، جو بے نکاح ان کو نکاح کی توفیق عطا فرما. یا اللہ جو پریشان حال ہے ان کی پریشانی کو دور فرما، پوری دنیا میں امن و امان قائم فرما، ملک میں امن و امان قائم فرما. الہ العالمین اگر جس کے ارادے یا اللہ غلط ہے، یا اللہ منصوبے ان کے بنے ہوئے ہیں، یا اللہ ان کے منصوبوں کو فعل فرما، یا اللہ ان کے ارادوں کو غلط ثابت فرما. الہ العالمین مسلمانوں کو حوصلہ عطا فرما، ان کی مال میں برکت عطا فرما. الہ العالمین آج ہمیں یہاں بلایا ہے، یا اللہ ہمارے اس میزبان کی یا اللہ اس تحریک میں برکت عطا فرما. یا اللہ پوری مطلب پورے شہر کو اس سے فیض یاب ہونے کی توفیق عطا فرما. الہ العالمین پورے شہر کو فیض یاب ہونے کی توفیق عطا فرما. الہ العالمین ہم ان پر اس بات پر ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں. یا اللہ آپ کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں. یا اللہ آج ہمیں چند بات دین کی کہنے کی توفیق عطا فرمائے. یا اللہ ہمیں بولتے نہیں آتا، نہ بیان کرتے آتا ہے. الہ العالمین چند باتیں غیر مرتب طور پر یا اللہ زبان سے نکالی ہے، یا اللہ اخلاص اللہیت کے ساتھ یا اللہ قبول فرما، اس پر ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرما، ہماری زندگی کو عمل والی بنا دے، ہماری دعاؤں کو محض اپنے فضل و کرم سے قبول فرما. اللہم صلی علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما. سبحان ربک رب العزت عما یصفون.